माहिर इल्म फन, माहिर फिक व उसूल फिक, माहिर हदीस व उसूल हदीस, इल्म व मारिफत के आफ्ताब, मखज़ने इल्म व हिकमत, पैकर रुश्द व हिदायत, आरिफ शरीयत व तरीकत, गवास बहर हकीकत व मारिफत, वारिस अंबिया वल मुरसलीन, ज़ुब्दत अल आरिफीन व सालिकीन, यादगार असलाफ, उस्तादुल उलमाई वल फुकहा, शेखुल हदीस व तफसीर, खलीफाए मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद गुल अहमद अतीकी साहिब दामत बरकातहुमुल आलिया, जिनके बड़े बड़े उलमाए किराम शागिर्द हैं, जिनमें से चंद के अस्माए गिरामी ये हैं: यादगार असलाफ, वारिसुल अंबिया वल मुरसलीन, ज़ुब्दतुल आरिफीन व सालिकीन, हजरत अल्लामा हाफिज अब्दुस सत्तार सईदी साहिब दामत बरकातहुमुल आलिया, माहिर उलूम अकलिया व नकलिया, मुसन्निफ़ कुतुब कसीरा हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सिद्दीक हजारवी साहिब दामत बरकातहुमुल आलिया, मुसन्निफ़ कुतुब कसीरा शेखुल हदीस व तफसीर मुफसिर कुरान मुफ्ती दावत इस्लामी हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती कासिम साहिब दामत बरकातहुमुल आलिया, इसी तरह मुसन्निफ़ कुतुब कसीरा मुफ्ती अहले सुन्नत मुफ्ती मोहम्मद अकमल कादरी साहिब दामत बरकातहुमुल आलिया, और अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा हाफिज खादिम हुसैन रिजवी साहिब रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने भी आपसे शर्फ़ तलम्मुज़ हासिल किया, और भी कई उलमा ने आपसे इक्तिसाब फैज़ किया, और दुनिया के मुख्तलिफ मकामात पर इस वक्त अपनी दीनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। मुफ्ती गुल अहमद अतीकी साहिब ने अल मुशाहदात सेंटर का विजिट फरमाया, और माहिर उलूम अकलिया और नकलिया अबुल मुनाजिर मुफ्ती सैयद मुशाहिद हुसैन शाह काजमी मशदी मूसवी साहिब दामत बरकातहुमुल आलिया के काम को काफ़ी सराहा, और उनके बारे में अपने प्यारे प्यारे तासुरात अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अला आलिहिल मुल्तबा व असहाबिहिल लजीना हुम नजूमुल हुदा अम्मा बादु फऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। आज तकरीबन 2:30 बजे मुझे अल मुशाहदात सेंटर में मुझे हाजिरी का मौका मिला। माशाल्लाह यहाँ लोगों ने, नौजवानों ने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का मेरा इस्तकबाल किया, और यहाँ पहुँचने के बाद ये मालूम हुआ कि फ़ख्रुस्सादात सय्यदुस्सादात अल्लामा पीर सैयद मुशाहिद हुसैन साहब मशहदी, ये दीन इस्लाम की नशर वशात के तीन तरीके हैं, और वो तीनों तरीकों से इस्लाम की नशर वशात में भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। अगर हम कुरान पाक का मुताले करें तो कुरान पाक में भी ये है, सारे मुशरिकीन के और अम्बिया कराम के जो आपस में बातें होती रही वो भी तो मुनाजरे ही हैं, वहाँ भी बातल फिरकों की तरदीद की गई है कुरान पाक में। अगर हम अपने अकाबर की किताबों को देखें तो वो कोई मातसव्वुफ़ की किताबें नहीं है, वहाँ भी बातल फिरकों की तरदीद की गई है। तो इसी के से क़िबला शाह साहब भी अपने अकाबर के तर्ज अमल पर चलते हुए यह भी बातल फिरकों की तरदीद फरमा रहे। इस्लाम के मसाइल जब तक सही तरीके से समझ ना आए उस वक़्त तक किसी आदमी को भी आगे इस्लाम के मसाइल बयान करने का हक नहीं है। यही वजह कि ये फरमाया गया है कि जिसको नासख मनसूख का इल्म नहीं है वो मसनद रसूल पर बैठने का इल्म नहीं है, उसको तबलीग की इजाज़त नहीं है, तबलीग के लिए एक निसाब है। जब तक उस किसी आदमी को उस निसाब पर अबूर हासिल ना हो उस वक़्त तक उसको तबलीग का कोई हक हासिल नहीं है। तफसीर भी है, उसूल तफसीर भी है, हदीस पाक भी है, उसूल हदीस भी है, फिका भी है, उसूल फिका भी है, सर्फ है, दाब है, इल्म मानी है, और ये बेशुमार उलूम है जिन उलूम को समझने के बाद इंसान वो मसनद तबलीग पर फायद हो सकता है, और जब तक वो इन उलूम से वाकफ ना हो उसको इस्लाम के सिलसिले में गुफ्तगू करने की शरण कोई इजाज़त नहीं है। बातिल फिरके और उनमें से एक ये मिर्ज़ा मोहम्मद अली भी है, ये भी सहाबा किराम के बारे में मुग़ल्लज़ात बकता फिरता है, इसको दीन से मस भी नहीं है, दीन से इसको ज़रा बार कोई लगाव भी नहीं है। तो क़िबला शाह साहब इसकी हर बातल और गलत बात पर गिरफ्त करते हुए उसकी तरदीद फरमाते हैं, और तरदीद फरमाते हुए अपनी तबलीग का हक अदा करते हैं। बहरहाल एक तो ये बात है कि इस किस्म के जो लोग हैं
جن کو نہ قرآن پاک کا پتہ ہے نہ حدیث پاک کا پتہ ہے، نہ یہ ان کا تلفظ کر سکتے ہیں اور نہ ان کے یہ معنی سمجھ سکتے ہیں، ان کے پاس علم ہے وہ انہیں تبلیغ کی اجازت نہیں ہے۔ اس سلسلے میں کچھ ذمہ داریاں علماء کی ہیں، کچھ ذمہ داریاں میڈیا کی ہیں، کچھ ذمہ داریاں حکومت کی ہیں، ان سب ذمہ داریوں کو نبھانا ہوگا۔ علماء کرام اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، قبلہ شاہ صاحب ڈٹ کر باطل فرقوں کی تردید فرما رہے ہیں، اس کے علاوہ اور علماء کرام بھی ہیں۔ میں میڈیا والوں سے بھی پرزور اپیل کروں گا اور حکومت سے بھی یہ پرزور میں اپیل کروں گا، میڈیا سے یہ اپیل کروں گا کہ ان کی باتوں کو ہرگز کسی صورت میں نشر نہ کیا جائے، اور حکومت کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ وہ ان کی زبان بندی کر دے، زبان بندی ہی نہیں بلکہ ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، اور آئندہ تاکہ یہ اس قسم کی غلط قسم کی گفتگو نہ کر سکیں۔ تو بہرحال قبلہ شاہ صاحب عرصہ دراز سے اس مسئلے میں اپنی بہترین خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اور علماء کرام بھی اپنی خدمات سر انجام دیتے رہیں گے، اور یہ ایک بڑی آسان سی بات ہے۔ اگر کسی آدمی نے ڈرائیونگ سیکھی نہیں ہے، وہ کسی کو ہدایت دیتا پھرے کہ آپ ایسے ڈرائیونگ کریں، اور اگر کسی آدمی کوئی پائلٹ نہیں ہے، وہ پائلٹ کو کہتا پھرے کہ آپ اس طریقے سے جہاز اڑائیں، اور اگر کوئی آدمی کسی مشین کو چلانا نہیں جانتا، وہ کسی کو یہ کہتا پھرے کہ آپ اس طریقے سے مشین چلائیں۔ تو یا کوئی آدمی جو ہے وہ اس کو آپریشن کا پتہ نہیں ہے کہ آپریشن کیسے کیا جاتا ہے، جس کو اپنا ناخن کاٹنا نہیں آتا، اگر وہ آپریشن کرنے والے کو یہ ہدایات دینی شروع کر دے کہ آپ نے اس طریقے سے یہ آپریشن کرنا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ آدمی پاگل ہے، نادان ہے، بے وقوف ہے۔ تو اسی طریقے سے اس قسم کے مرزا جیسے جو مبلغ ہیں، یہ بھی نادان ہیں، بے وقوف ہیں، علم دین سے انہیں ذرا بھی واقفیت نہیں ہے، اور یہ تعزیر کے قابل ہیں، سزا کے قابل ہیں۔ ہاں جی، یہ حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ حکومت ان پر گرفت کرے، ورنہ کوئی اللہ کا بندہ پھر ممتاز قاضی جیسا پیدا ہو جائے گا، اور پھر علماء کرام کو آپ نے یہ نہیں کہنا کہ یہ علماء کرام یہ کر رہے ہیں، ممتاز قاضی جیسا کوئی بندہ کیمپ پیدا ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے اور بھی ہمارے بہت سے غازی ہیں، تو ان غازیوں جیسا کوئی پیدا ہو جائے گا، تو پھر وہ یہ نہ کہنا کہ فرقہ واریت پھیلا رہی ہے۔ فرقہ واریت یہ پھیلا رہے ہیں، فرقہ واریت حکومت پھیلا رہی ہے، فرقہ واریت میڈیا پھیلا رہا ہے، تو لہذا ہم ان فرقہ واریت پھیلانے والوں کو کی خدمت میں یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں میڈیا والوں سے کہ فرقہ واریت نہ پھیلائیں، حکومت کو بھی ہم یہ کہنا چاہتے ہیں فرقہ واریت نہ پھیلائیں، اور ان نئے نئے گندے لوگوں کو جو نئے نئے فرقے ہیں، ان کو بھی ہم یہ وارننگ دینا چاہتے ہیں کہ اس فرقہ واریت سے آپ باز آ جائیں، ورنہ بعد میں پھر علماء کرام جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، یا عاشقان رسول جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، پھر ان کو شکوا نہ کرنا کہ انہوں نے زیادتی کی یا کسی نے ان کو مارا ہے، یہ ناموس رسالت کا مسئلہ ہے۔ آپ نے دیکھا کہ فرانس میں ایک مسلمان آگے بڑھا، اس نے فرانس کے صدر کو سرعام تماچا مار دیا۔ اگر وہاں ایک مسلمان فرانس کے صدر کو سرعام تماچا مار سکتا ہے، تو یہاں بھی گستاخان رسول کو، گستاخان صحابہ کو، اور بزرگوں کے جو گستاخ ہیں، تو ان کو بھی، ان کے بارے میں بھی پھر لوگ اپنے جذبات میں آ جائیں گے، پھر وہ جذبات قابو سے باہر ہوں گے۔ اس لیے میں پھر دوبارہ یہ کہنا چاہتا ہوں، اور بار بار میں پھر حکومت کو کہوں گا، چاہے کسی کی حکومت ہو، ہمیں سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ وہ ناموس صحابہ اور ناموس رسالت اور بزرگوں کے جو ناموس ہے، وہ ان کی حفاظت کا بندوبست کریں۔ ضیاء دور میں ایک قانون بنا تھا، اور اس قانون پر عمل کیا جائے۔ وہ قانون کون سا بنا تھا؟ وہ یہ تھا کہ کوئی آدمی اگر کسی بزرگ کی توہین کرتا ہے، کسی صحابی کی توہین کرتا ہے، آخر نامدار صلی اللہ تعالی وسلم کی توہین کرتا ہے، تو یہ قابل دست اندازی جرم ہوگا، اور ایسا کرنے والے کو سزا دی جائے گی۔ لہذا ضیاء دور میں جو قانون بنا تھا، اس کی روشنی میں میں حکمرانوں سے یہ مطالبہ کرتا ہوں، ان لوگوں کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ تو اللہ تعالیٰ شاہ صاحب کی زندگی دراز فرمائے، انہوں نے بڑا عظیم منصب اپنے ذمے لے رکھا ہے، اور جو ان کی شاعن شان بھی ہے، اور میں
جو کچھ یہ فرما رہے ہیں میں ان کے اس عظیم کارنامے پر میرے پاس وہ الفاظ دیے کہ میں ان کو خراج تحسین پیش کروں، خراج تحسین بھی ان کو آقا نامدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیش فرمائیں گے اور اس کی جزا اور صلہ بھی آقا نامدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انہیں عنایت فرمائیں گے۔ فما علیہ الا البلاغ۔